بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم طلباء كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد زهير ابن شيخ الحديث والتفسير، حضرت مولانا محمد موسى روحاني بازی رحمه الله تعالى رحمة واسعة آپ سے مخاطب ہے. بندہ کو ام سال یعنی 1442 ہجری مطابق 2020 عیسوی جامعہ محمد موسیٰ البازی رائیونڈ میں علم نحو کی مشہور و معروف کتاب نحمیر کی تدریس کا موقع ملا، اور الحمدللہ کتاب احسن طریقے سے مکمل ہوئی. نحمیر کے یہ اسباق پیش خدمت ہیں. اس موقع پر ایک بات ذکر کرنا مناسب معلوم ہوتا ہے، بہت سے طلباء و اساتذہ بندہ سے طباعت دروس کی خواہش کا اظہار کرتے رہتے ہیں. اس سلسلہ میں عرض ہے کہ جو بندہ یا جو ادارہ بھی بندہ کے کسی بھی کتاب کے دروس کو کتابی صورت میں چھپوانا چاہے تو اس کی عام اجازت ہے. آئیے اب آخر میں اللہ سے دعا کر لیں. اے اللہ، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. اے اللہ، آپ کی توفیق کے بغیر نہ تو کوئی شخص کوئی نیکی کر سکتا ہے اور نہ ہی کسی گناہ سے بچ سکتا ہے. اے اللہ، ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما اور آئندہ زندگی میں گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ، اے خالق ارض و سما، اے وہ عظیم ذات جو اس بات پر خوش ہوتی ہے کہ اس سے مانگا جائے. اے اللہ، متکلم و سامعین کی تمام حاجات پوری فرما، تمام مشکلات حل فرما. اے اللہ، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما اور ہم سب کو ایمان والی منور قبر نصیب فرما. اے اللہ، ہمارا شمار ان لوگوں میں فرما جن سے آپ کے تمام فرشتے اور آپ کی تمام مخلوقات محبت کرتی ہیں. اے اللہ، قبر کی تاریکی اور قیامت کے دن کی شرمندگی سے ہماری حفاظت فرما، اور ہمارا شمار ان لوگوں میں فرما جنہیں آپ بلا حساب کتاب جنت الفردوس نصیب فرمائیں گے. اے اللہ، اس زمانے میں جبکہ ہر جگہ پر مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، شام، برما، فلسطین، کشمیر وغیرہ، اور بالخصوص چین میں مسلمانوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں اور انہیں بے دریغ قتل کیا جا رہا ہے، ان کی نسل کشی کی جا رہی ہے اور تمام دنیا اس پر خاموش ہے. اے اللہ، اس فتنے کے زمانے میں تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، مجاہدین کو عظیم کامیابیاں نصیب فرما. اے اللہ، اسلام اور مسلمانوں کو پھر عروج نصیب فرما. اے اللہ، ہماری تمام حاجتیں پوری فرما. اے اللہ، ہر شر اور فتنے سے ہماری بھی حفاظت فرما اور ہماری آنے والی نسلوں کی بھی حفاظت فرما. اے اللہ، قیامت تک ہماری آنے والی نسلوں کے ایمان کی بھی حفاظت فرما، اور ہماری اولاد کو دنیا اور آخرت دونوں جگہ ہمارے لیے باعث فخر و عزت بنا. میرے لیے بھی آپ تمام حضرات سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ جملہ پریشانیاں دور فرمائے، صحت اور عافیت کے ساتھ دروس کے اس سلسلے کو جاری و ساری رکھے، اور اللہ تعالیٰ ان تمام دروس کو قبولیت و مقبولیت عامہ نصیب فرمائے. میری والدہ بھی بیمار رہتی ہیں، ان کے لیے بھی آپ سب حضرات سے دعاؤں کی گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت اور عافیت اور مسرت کے ساتھ ان کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے. اسی طرح میرے بڑے بھائی مولانا محمد زبیر روحانی بازی مدہ ظلہ، کہ جن کی توجہ اور سرپرستی کی وجہ سے دروس کا یہ سلسلہ جاری و ساری ہے، ان کے لیے بھی آپ تمام حضرات سے خصوصی دعاؤں کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور عافیت اور مسرت نصیب فرمائے، اور ہر قسم کی مشکلات اور فتنوں اور آزمائشوں سے ان کی حفاظت فرمائے. اے اللہ، متکلم و سامعین کی تمام حاجتیں پوری فرما اور تمام دعائیں قبول فرما. فَإِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَبِالْإِجَابَةِ جَدِيرٌ. آمین، آمین، ثم آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.